بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم دوستو, تسی دیکھ رہے ہو اپنا یوٹیوب چینل احرام کو ڈیری فارم. امید کرتا ہوں میرے سارے دوست ٹھیک ٹھاک ہوں گے. اللہ تعالیٰ آپ کو اسی طرح شاد آباد رکھے. اللہ تعالیٰ کی رحمت سے, اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے جو آج کا ویڈیو ہم سٹارٹ کرتے ہیں. ویڈیو سٹارٹ کرنے سے پہلے ایک چھوٹی سی ریکویسٹ ہے کہ اپنے اس چینل کو سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکان کو پریس کریں تاکہ ہم کوئی بھی ویڈیو اپلوڈ کریں اس کا نوٹیفکیشن آپ کو مل سکے. دوستو اس چینل پر میں آپ کے لیے بہت ہی پیور سیکس سیمن کی بچھڑیاں لے کے آتا ہوں. ماشاء اللہ سیکس سیمن کی بچھڑیاں لے کے آیا ہوں. ان کی بیل چیک کریں, بہت ہی پیاری بیل ہے. لمبی بیل کی بچھڑیاں ہیں, قد کاٹ والی ہیں, بالکل کھیری ہیں, بچی ہیں ابھی, بہت ہی زبردست ہے. مدر کارڈ کسی کا 28 لیٹر ہے, 32 لیٹر ہے, 30 لیٹر ہے. ماشاءاللہ اس ویڈیو میں 6 بچھڑیاں ہیں. 6 بچھڑیاں ہم آپ کو دکھائیں گے. جو بچھڑی آپ کو پسند آتی ہے اس کا سکرین شاٹ لے کے سامنے میرا واٹس اپ نمبر چل رہا ہے, اس واٹس اپ نمبر پہ مجھے آپ تصویریں سینڈ کر سکتے ہیں. ماشاءاللہ بہت ہی آؤٹ کلاس کا جانور ہے, دودھ والا جانور بننے والا ہے. ماشاءاللہ پیور ہے, بہت ہی آؤٹ کلاس ہے. ماشاءاللہ چیک کر سکتے ہیں جانور, ماشاءاللہ بہت پیاری ہے. بیل بھی اس کی کافی لمبی ہے. جتنی بھی بچھڑیاں ہیں اس ٹائم 6 بچھڑیاں اس ویڈیو میں, ماشاءاللہ 6 کی 6. بیل بھی اچھی خاصی ہیں, تھن بھی بہت پیارے ہیں سب کے, اور پرنٹ بھی ماشاءاللہ چیک کر سکتے ہیں. ان میں ایئر شیئر بھی آپ کو نظر آ رہی ہوں گی. پیچھے 2 بچھڑیاں جوڑا پھر رہا ہے, ماشاءاللہ بہت ہی آؤٹ کلاس کا جوڑا ہے دونوں. وہ بھی ہم آپ کو ویڈیو اس کی بھی دکھاتے ہیں, نیکسٹ ویڈیو آپ کو اس کی دکھاتے ہیں. ماشاءاللہ اس کی جو ڈیمانڈ ہے 120,000 روپیہ اس کی ڈیمانڈ ہے, 120,000 روپیہ ان کی ڈیمانڈ ہے. باقی آپ مزید چیک کر سکتے ہیں, تسلی کر سکتے ہیں, اس میں پیار محبت کر دی جائے گی. ماشاءاللہ بچھڑی نمبر 2 آ گئی ہے. ایئر شیئر اس نسل کا نیم ہے, ایئر شیئر. ماشاءاللہ سیکس سیمن کی یہ بچھڑی ہے, بہت ہی آؤٹ کلاس ہے. سامنے آپ تصویر بھی دے سکتے ہیں, اس کا جو سیمن ہے ماشاءاللہ بہت ہی زبردست آؤٹ کلاس کی بچھڑی ہے. تھن بہت پیارے لگے ہوئے ہیں. کسی کو بھائی کو تھن کی ویڈیو بھی چاہیے تو وہ بھی آپ کو مل جائے گی ماشاءاللہ. باقی آپ چیک کر سکتے ہیں ساری کی ساری بچھڑیاں. ماشاءاللہ آپ پیچھے بھی دیکھ رہے ہوں گے, بچھڑیاں آپ کو نظر آ رہی ہوں گی. 6 بچھڑیاں ہیں ماشاءاللہ. بچھڑی نمبر 2 آپ دیکھ رہے ہیں, جس بھائی کو بھی پسند آتی ہے وہ رابطہ کر سکتا ہے. سامنے میرا واٹس اپ نمبر چل رہا ہے, 0303-0680-228. ماشاءاللہ دیکھیں ایئر شر نسل ہے یہ, بہت ہی آؤٹ کلاس کی یہ نسل ہے. ماشاءاللہ اس کی 2 بچھڑیاں ہمارے پاس ہیں, دونوں ہی آؤٹ کلاس کی ہیں. بچیاں ہیں ماشاءاللہ, کھیری ہیں ابھی. اس کے جو ڈیمانڈ کر رہے ہیں, ڈیمانڈ اس کی جو ہے 115,000 روپیہ ڈیمانڈ ہے اس کی. ماشاءاللہ چیک کر سکتے ہیں, بہت ہی آؤٹ کلاس کی بچھڑی ہے. ماشاءاللہ 115,000 روپیہ اس کی ڈیمانڈ ہے. باقی جس بھائی کو بھی پسند آتی ہے وہ ہم سے رابطہ کر سکتا ہے. ماشاءاللہ بچھڑی نمبر 3 آ گئی ہے, یہ بھی ایئر شیئر ہے. ماشاءاللہ بہت ہی ظالم بچھڑی ہے. ماشاءاللہ بیل چیک کریں, اس کا قد چیک کریں, منہ سے بالکل بچی ہے, کھیری ہے, کافی قد کاٹ والا جانور بننے والا ہے, دودھ والا جانور بننے والے یہ. ماشاءاللہ پیور بچھڑی ہیں, سیکس سیمن کی یہ بھی بچھڑی ہے. ماشاءاللہ زبردست ہے, یہ بھی آپ چیک کر سکتے ہیں. اس کے جو تھن ہیں وہ بھی بہت پیارے ہیں, آؤٹ کلاس تھن ہیں. جس بھائی کو تھن کی ویڈیو چاہیے اس کو بھی مل جائے گی. اس کی جو ڈیمانڈ ہے 140,000 روپیہ اس کی ڈیمانڈ ہے. ماشاءاللہ اس کا مدر ریکارڈ جو 32 لیٹر ہے, اس کا مدر ریکارڈ 32 لیٹر ہے. ماشاءاللہ باقی اس میں پیار محبت کر دی جائے گی. آپ چیک کر سکتے ہیں, بچھڑیاں ساری پیور ہیں. ماشاءاللہ بہت ہی اچھی بچھڑیاں ہیں, زبردست بچھڑیاں ہیں. ماشاءاللہ چیک کریں, تسلی کریں جانور کی. ماشاءاللہ قد دیکھیں, ماشاءاللہ قد بھی ماشاءاللہ کافی بڑا ہے اس کا. بچی ہے ابھی, ماشاءاللہ کافی قد کاٹ والی جانور بننے والا ہے. ماشاءاللہ یہ سامنے آپ تصویر دیکھ رہے ہیں, یہی چیز بنے گی یہ. ماشاءاللہ زبردست بنے گی, بہت ہی آؤٹ کلاس کی بچھڑی ہے یہ بھی, زبردست ہے. ماشاءاللہ ماشاءاللہ بچھڑی یہ بھی چیک کریں, یہ بھی سیکس سیمن کی بچھڑی ہے, پیور ہے ماشاءاللہ, امپورٹڈ ہے ماشاءاللہ, زبردست ہے. اس کا جو مدر کارڈ ہے وہ 28 لیٹر ہے, ابھی بچی ہے ماشاءاللہ, کھیری ہے بالکل. باقی چیک کر سکتے ہیں, جس دوست کو بھی پسند آتی ہے وہ میرے واٹس اپ پہ میسج کر سکتا ہے. سامنے واٹس اپ نمبر چل رہا ہے, سکرین شاٹ لے کے مجھے واٹس اپ پہ آپ سینڈ کر سکتے ہیں اور مجھے کال بھی کر سکتے ہیں. اس کی جو ڈیمانڈ کر رہے ہیں, اس کی ڈیمانڈ 1,00,000 روپیہ اس کی ڈیمانڈ ہے. ماشاءاللہ بہت پیاری بچھڑی ہے, اس کی 1,00,000 روپیہ ڈیمانڈ ہے اس کی. باقی مزید معلومات لینے کے لیے آپ میرے واٹس اپ نمبر پہ رابطہ کر سکتے ہیں اور کال بھی مجھے کر سکتے ہیں. بچھڑی نمبر 5 آ گئی جی. ماشاءاللہ یہ بھی بہت ہی آؤٹ کلاس کی بچھڑی ہے, چیک کر سکتے ہیں اس کے پٹھے چیک کر سکتے ہیں. ماشاءاللہ زبردست بچھڑی ہے. ماشاءاللہ
ये भी खीरी है, अभी बिल्कुल बच्ची है माशाल्लाह। चाल भी देखें, बछड़ी चलती फिरती नज़र आ रही है। हमारे पास जो माल होता है क्वालिटी वाला माल होता है, अच्छा प्रिंट होता है, अच्छा माल होता है, अच्छा मदर कार्ड होता है उसका। थन शन की किसी दोस्त को वीडियो चाहिए वो भी आपको मिल जाएगी, बाकी मज़ीद आप चेक कर सकते हैं। बछड़ियाँ माशाल्लाह सारी की सारी बछड़ियाँ बहुत ही आउट क्लास है। इसकी जो डिमांड है इसकी भी 1 लाख रुपया डिमांड है। बाकी मज़ीद मालूमात लेने के लिए व्हाट्सएप पर रब्ता कर सकते हैं। माशाल्लाह चेक करें, यह भी बछड़ी बहुत ही आउट क्लास बछड़ी है, ये भी ज़बरदस्त बछड़ी है, बच्ची है, खीरी है अभी ये। इसका मदर कार्ड 26 लीटर है माशाल्लाह, चेक करें, बहुत प्यारी चाल है बछड़ी की माशाल्लाह। चलती फिरती आप देख सकते हैं, तसल्ली कर सकते हैं बछड़ी की। इसकी जो डिमांड है इसकी 90,000 रुपया इसकी डिमांड है। और बाकी मज़ीद मालूमात लेने के लिए आप मेरे नंबर पर रब्ता कर सकते हैं, मेरा व्हाट्सएप नंबर स्क्रीन पर चल रहा है। मज़ीद मालूमात लेने के लिए हमसे आप कॉल भी मुझसे कर सकते हैं, कॉल पे भी रब्ता कर सकते हैं, सामने स्क्रीन पे नंबर फ्लैश कर रहा है। बाकी दोस्तों ठीक है, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, अल्लाह हाफिज़।